वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 4 दिसंबर 2024 बरोज़ बुध कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज एक फ़ायदेमंद दिन है। ख़ानदान पर ख़र्च करेंगे, दूसरों की नज़रों में आपका इमेज बेहतर होगा, बाहमी ताल्लुकात मज़ीद मज़बूत होंगे। अगर कोई ज़ेरे इल्तवा काम है तो कोशिश करें तो मुकम्मल हो सकता है। मेहमानों के बार बार आने से आप परेशान हो सकते हैं। भाई बहनों में इख्तलाफ राय का इम्कान है, इससे आपकी नींद भी मुतासिर होगी। बच्चे पढ़ाई पर तवज्जो देंगे। आपको शराकतदारी से मुतल्लिक़ कारोबार में अहम ऑर्डर्स मिल सकते हैं। इसकी वजह से मुस्तकबिल के लिए जारी मंसूबे किसी हद तक हल हो जाएंगे। मुलाजमत पेशा अफराद को इनकी ख्वाहिश के मुताबिक ट्रांसफ़र मिलने का इम्कान है। मियाँ बीवी के ताल्लुकात खुशगवार रहेंगे। ख़ानदान के ताउन से आपका खुद एतमादी बढ़ेगा। वो लोग जिनको ब्लड प्रेशर का मसला है, इनको पूरा ख्याल रखना चाहिए। गाड़ी भी एहतियात से चलाएं। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान, जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ वालों के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो एरीज़, आज की मोहब्बत का जायचा इस वक्त आपका रोमानवी तख़ील बहुत मज़बूत है। अपने प्यार के रिश्ते को मज़ीद ख़ास बनाने के लिए अपनी तख्लीकी सलाहियतों का इस्तेमाल करें। आप अपने साथी के साथ अपने जज्बाती ताल्लुक़ को गहरा करने के मौक़े तलाश कर सकते हैं। टॉरस बुर्ज सोर, आज आप अपने मामूलात में किसी किस्म की तब्दीली के बारे में सोचेंगे और तब्दीली लाने में काफ़ी हद तक कामयाब भी होंगे। अगर पैसा फंसा हुआ है तो इसकी वसूली का भी आज अच्छा वक्त है। घर में किसी ख़ास चीज़ की ख़रीदारी भी मुमकिन है। ज़रूरत से ज़्यादा एतमाद से आपको धोखा दिया जा सकता है। वक्त के मुताबिक अपने रवैये में लचक पैदा करें। किसी नाखुशगवार वाक़ये का ख़दशा है। रूहानियत की तरफ कुछ वक्त गुजारना बेहतर होगा। आज काम की जगह के अंदरूनी इंतज़ामात में तब्दीलियाँ लाएं। कारोबारी सरगर्मियों को ज़्यादा से ज़्यादा फ़रोग़ देना ज़रूरी है। किसी अफसर से मदद मिलेगी। आमदनी के साथ साथ अखराजात का रास्ता भी तैयार हो जाएगा। मुनासिब बजट रखें। घर में मेहमानों की आमद होगी। बाहमी मुफाहमत से खुशी में इजाफ़ा होगा। आज ज़ियाबतीस और ब्लड प्रेशर से मुतल्लिक़ बाकायदगी से चेकअप करवाएं। योगा और वर्जिश भी बाकायदगी से करते रहें। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़, जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो टॉरियंस, आज का दिन मोहब्बत के रिश्तों को गहरा करने का दिन है। आप और आपके साथी के दरमियान जज्बाती ताल्लुक़ मज़बूत हो जाएगा, जो आपके ताल्लुकात को गहरा करेगा। बाहमी एतमाद और मोहब्बत बढ़ रही है। इससे भरपूर फ़ायदा उठाएं और एक दूसरे के साथ गुजारे हुए वक्त की कदर करें। अपने दिल की बात सुनें और सच्चाई के साथ अपनी मोहब्बत का इजहार करें। जेमिनी बुर्ज जोज़ा, आज आपको बच्चों की तरफ से चल रहे मसाइल का हल मिल जाएगा। ज़ाती काम पर तवज्जो दे सकेंगे। आप किसी समाजी खिदमत के इदारे में भी हिस्सा डालेंगे। अपनी चीज़ें महफूज रखें। नुकसान या चोरी का अंदेशा है। जज्बात में आकर कोई फ़ैसला ना करें। मौजूदा हालात पर तवज्जो दें। तुलबा को पढ़ाई पर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। मौजूदा कारोबार में जारी काम में नई कामयाबियाँ मिल सकती हैं। इन पर बहुत मेहनत की ज़रूरत है। आने वाले दिनों में बहुत फ़ायदेमंद हालात पैदा होंगे। कमीशन से मुतल्लिक़ कारोबार में मोहतात रहें। आज मियाँ बीवी अपने काम में मसरूफ़ रहेंगे। इसकी वजह से एक दूसरे के साथ वक्त नहीं गुजार पाएंगे। आज थकावट और टांगों में दर्द हो सकता है। बदहज़मी की शिकायत भी हो सकती है। लापरवाह ना हो और फौरी दवाई लें। आज का खुशकिस्मत रंग जामनी, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो जेमिनीज़, आज मोहब्बत के शोबे में गहरी और जज्बाती गुफ्तगू करने का वक्त है।
अपने साथी के साथ बातचीत करते वक्त आप एक दूसरे के जज्बात को समझने में माहिर होंगे। ये वो वक्त है जब आप अपने ताल्लुकात के नए और गहरे पहलुओं को तलाश कर सकते हैं। यह बाहमी अफ़हाम व तफ़हीम और हसासियत को फ़रोग़ देने का सुनहरी मौका है। अपने दिल का इश्तराक करें और गहरी मोहब्बत को तलाश करें। कैंसर, बुर्ज सरतान। आज एक खुशगवार दिन है। खुशखबरी मिलने पर दिमाग खुश हो जाएगा। पैसे से मुतल्लिक मामलात में आपको ख़ास कामयाबी मिलेगी। इस वक्त तमाम काम वक्त पर मुकम्मल होने से आप राहत महसूस करेंगे। आपके वालिदैन की मेहरबानी आपकी किस्मत को मजबूत करेगी। जज्बातियत और सुस्ती से बचें, बसूरत दिगर कुछ कामयाबियाँ ज़ाया हो सकती हैं। सफ़र करने से गुरेज़ करें। तुलबा को अपनी पढ़ाई पर तवज्जो मरकूज़ करने के लिए अपने रोज़मर्रा के मामूलात में मुराक़बा और योगा को शामिल करना चाहिए। आज कारोबारी मंसूबों के मुकम्मल होने का वक्त आ गया है। किसी करीबी शख्स का ताउन आपके मसाइल को हल कर देगा। मार्केटिंग से मुतल्लिक काम मुलतवी रखें। मुलाजमत पेशा अफराद ज़्यादा काम की वजह से तनाव महसूस करेंगे। दोस्तों के साथ ख़ानदानी मुलाकात का प्रोग्राम मुनक्कद किया जाएगा। इससे सब खुश होंगे। आज मौसमी तब्दीलियां सेहत को परेशान कर सकती हैं। अपना ख्याल रखें। ज़रूरत से ज़्यादा मसरूफ़ियत की वजह से आपको सर दर्द और थकावट महसूस हो सकती है। अपने मदाफ़ती निज़ाम को मज़बूत रखें। आज का खुशकिस्मत रंग नीला जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि कैंसेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आपके जज्बात की गहराई आज आपको अपने साथी के साथ एक ख़ास ताल्लुक़ बनाने में मदद देगी। ये एक दूसरे के साथ अपने गहरे जज्बात का इश्तराक करने का वक्त है। आपके रिश्ते में एक बेसाख्ता और मायने खेज़ खुशी आएगी जो आपके रिश्ते को मज़ीद मजबूत बनाएगी। बाहमी अफ़हाम व तफ़हीम को बढ़ाने के लिए आज कुछ ख़ास लम्हात शेयर करें। लियो, बुर्जे असद। आज अपने तमाम काम जज्बात की बजाय अमली तरीके से मुकम्मल करें, कामयाब होंगे। रिश्तेदारों और पड़ोसियों से ताल्लुकात में मिठास आएगी। मनफी हालात की वजह से आप मायूस हो सकते हैं। सब्र और तहम्मुल से काम लें। पैसों के लेन देन में किसी पर भरोसा ना करें। इसराफ को भी कंट्रोल करें। कारोबारी काम एहतियात से करना बहुत ही ज़रूरी है। बेहतर होगा कि अपने काम करने के तरीके को बेहतर बनाएं। इस वक्त मेहनत ज़्यादा और कम मुनाफे की सूरत हाल रहेगी। मियाँ बीवी के ताल्लुकात में कुछ तनाज़ा रहेगा। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़ जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि लियोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज आपको अपने साथी के तई दिल खोलकर अपनी मोहब्बत का इजहार करने का मौका मिलेगा। मोहब्बत के नोटिस या सरप्राइज़ जैसे छोटे इशारे आपके रिश्ते में मिठास डालेंगे। अपने दिल की बात सोच समझ कर करें और अपनी मोहब्बत का इजहार नए अंदाज में करें। आज का दिन आपके लिए मोहब्बत के लिहाज से बहुत ख़ास होने वाला है। विर्गो, बुर्जे सुमला। आज जज्बात की बजाय दिमाग से फ़ैसले करें। इससे आप अपना काम बखूबी अंजाम देंगे। बच्चों के मुस्तकबिल के लिए मंसूबा बंदी की जाएगी। सरमायाकारी से मुतल्लिक काम मुकम्मल होंगे। हिम्मत से नामुमकिन काम भी आसानी से मुकम्मल हो जाएंगे। आज दोपहर के वक्त ऐसा लगेगा जैसे काम के दौरान हालात हाथ से निकल रहे हैं, लेकिन सब्र और तहम्मुल से आप मसले पर काबू पा लेंगे। घर के कामों में ज़्यादा मसरूफ़ियत की वजह से आप खुद पर तवज्जो नहीं दे पाएंगे। इस वक्त कारोबार में मुकाबला होगा जिसे आप बहुत जहानत से हल कर लेंगे। इंपोर्ट एक्सपोर्ट से मुतल्लिक कारोबार में आपको कामयाबी मिलेगी। आज मुलाजमत करने वाले लोगों ने जो मेहनत की है वो आने वाले दिनों में बड़ा फ़ायदा दे सकती है। ग्राहकों के साथ एहतियात से डील करें। ख़ानदान और कारोबार के दरमियान मुनासिब हम आहंगी रहेगी। आज ज़रूरत से ज़्यादा दौड़ना थकावट और सर दर्द का सबब बन सकता है। फितरत के करीब कुछ वक्त गुजारने से ताज़गी महसूस होगी। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं
کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج آپ اپنے ساتھی کی پسند اور ناپسند کا خیال رکھنا اور بعض اوقات انہیں حیران کرنا آپ کے رشتے میں مزید مٹھاس بڑھا سکتا ہے۔ آپ کی صحت بھی محبت میں اہم کردار ادا کر سکتی ہے، اسی لیے آج آپ دونوں کو ایک ساتھ کچھ صحت مند سرگرمیوں میں حصہ لینا چاہیے، جس سے نہ صرف آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا بلکہ آپ دونوں کی ذہنی اور جسمانی صحت بھی بہتر ہوگی۔ لبرا، برج میزان۔ آج دن کا کچھ وقت پڑھنے، پڑھانے اور نئی معلومات حاصل کرنے میں گزرے گا۔ کچھ مثبت تبدیلیاں رونما ہونے کے امکانات ہیں، جس کی وجہ سے آپ کو اچھی کامیابیاں حاصل ہوں گی۔ سیاسی اور سماجی میدانوں میں آپ کی فعالیت اور غلبہ بڑھے گا۔ آپ کے کام میں رکاوٹ کی وجہ آپ کا غصہ ہے۔ آپ کے لیے مناسب رہے گا کہ آپ اپنے منفی خیالات پر قابو رکھیں۔ حالات سازگار رہیں گے۔ اگر کاروبار میں شراکت داری کا منصوبہ بنایا جا رہا ہے تو اس پر فوری عمل درآمد فائدہ مند رہے گا۔ مالی حالات بہتر ہوں گے۔ ملازمت پیشہ افراد زیادہ کام کی وجہ سے پریشان ہو سکتے ہیں۔ اپنے خاندان میں کسی باہری شخص کی دخل اندازی نہ ہونے دیں۔ میاں بیوی کسی بھی مسئلے کو باہمی ہم آہنگی سے حل کرنے کی کوششیں کریں۔ صحت اچھی رہے گی۔ بدلتے ہوئے ماحول کی وجہ سے محتاط رہنا بھی ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو اگر آپ سنگل ہیں تو کسی نئے سے ملنے کے امکانات ہیں، لیکن یاد رکھیں چیزوں کو دھیرے دھیرے لینے سے مضبوط رشتہ استوار ہوگا۔ صبر اور سمجھ سے کام لیں اور جو کچھ آپ کے دل میں ہے اسے بانٹنے کی کوشش کریں۔ محبت کے مثبت تجربات سے بھرے اس دن کا لطف اٹھائیں اور اپنے ساتھی کے ساتھ خوشگوار لمحات کا اشتراک کریں۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ معاشی صورتحال کو بہتر بنانے کے منصوبے کامیاب ہوں گے۔ آپ دن بھر گھریلو انتظامات اور بہتری سے متعلق کاموں میں مصروف رہیں گے۔ بچوں کے ساتھ بیٹھ کر ان کے مسائل حل کرنے سے خوشی ملے گی۔ خود اعتمادی بھی بڑھے گی۔ آپ سماجی سرگرمیوں میں بھی حصہ ڈالیں گے۔ جذبات کی وجہ سے لیے گئے فیصلے نقصان دہ ہو سکتے ہیں، اسی لیے اپنی کمزوری پر قابو پانا بھی بہت ہی ضروری ہے۔ بہت زیادہ غصہ آپ کے کام میں رکاوٹ بن سکتا ہے۔ صحت بھی خراب ہو سکتی ہے۔ کاروباری کام میں غفلت نہ برتیں۔ کاروبار میں نئی جماعتوں اور نئے لوگوں سے نمٹنے کے دوران آپ تمام پہلوؤں پر غور کرنا یقینی بنائیں۔ سرمایہ کاری کے لیے دن اچھا نہیں ہے۔ حکومتی معاملات آج حل ہو سکتے ہیں۔ آج جسمانی کمزوری اور جوڑوں کے درد کے مسائل بڑھ سکتے ہیں۔ اپنی خوراک کا خیال رکھیں اور مناسب علاج کروائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں۔ یہ کشش گہری اور جذباتی بھی ہو سکتی ہے، لیکن اس نئے رشتے کو سنجیدگی سے لینے سے پہلے وقت نکالیں۔ یقینی بنائیں کہ آپ کے درمیان تعلق سچائی اور معنی سے بھرا ہوا ہے۔ آج محبت میں پہل کرنے اور جذبات کو سمجھنے کا بھی دن ہے۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج آپ کو میڈیا یا اپنے کسی قریبی شخص کے ذریعے نئی معلومات اور خبریں ملیں گی، جس پر عمل کرنا آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا۔ پھنسے ہوئے یا ادھار کی رقم واپس مل سکتی ہے۔ کسی نہ کسی طرح بات کر کے آپ کا کام ہو جائے گا۔ غیر قانونی کاموں میں دلچسپی نہ لیں ورنہ آپ کسی سرکاری معاملے میں الجھ سکتے ہیں۔ آمدنی کے ساتھ اخراجات بھی بڑھ سکتے ہیں۔ کسی قریبی دوست کے ساتھ اپنے تعلقات کو خراب نہ ہونے دیں۔ نوجوان لوگ فضول کاموں میں وقت اور پیسہ ضائع کر سکتے ہیں۔ جائیداد کے کاروبار میں اچھا سودا ہونے کا امکان ہے۔ کاروباری کاموں میں بہتری کا امکان ہے۔ کام وقت پر مکمل ہوگا۔ آپ کے رابطے فائدہ مند ہوں گے۔ خاندانی زندگی اچھی رہے گی۔ اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ بھی کچھ وقت گزاریں، اس سے تعلقات مضبوط ہوں گے۔ خواتین اپنی صحت کے بارے میں فکر مند ہو سکتی ہیں۔ یوگا، مراقبہ اور ورزش پر توجہ دیں۔ مناسب علاج بھی کروائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ جامنی جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔
اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جو آزادانہ سوچ رکھتا ہو۔ یہ نیا تعلق آپ کے دل کو ایک نئے جوش سے بھر دے گا۔ اپنے جذبات کو کھلے دل سے بانٹیں اور نئے تعلقات کے امکان کا خیر مقدم کریں۔ اپنے دل کی بات سنیں اور حساسیت کے ساتھ آگے بڑھیں۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج اگر جائیداد یا گاڑی کی خریداری سے متعلق منصوبہ بندی چل رہی ہے تو فوری فیصلہ لیں۔ آپ کو کچھ خوشگوار تجربات بھی ملیں گے۔ کسی تقریب یا پارٹی میں مصروف رہیں گے۔ انٹرویو میں کامیابی ملنے پر نوجوانوں کا اعتماد بڑھے گا۔ غیر قانونی سرگرمیوں اور منفی لوگوں سے دوری رکھیں۔ اس سے آپ کی عزت اور احترام کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ خواتین کو ذاتی اور خاندانی کام میں توازن پیدا کرنے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اپنے غصے پر قابو رکھیں۔ کام میں سنجیدگی اور ارتکاز کا بہت زیادہ ہونا ضروری ہے۔ لاپرواہی کی وجہ سے کچھ بڑا آرڈر ضائع ہو سکتا ہے۔ بڑے سیاسی یا بااثر لوگوں سے رابطے میں رہنا آپ کے لیے فائدہ مند ہو سکتا ہے۔ نامساعد حالات میں خاندان کے تمام افراد کا تعاون آپ کو خود اعتمادی دے گا۔ آج تناؤ، ڈپریشن اور موسمی بیماریوں سے بچیں۔ سردی آپ کی صحت پر منفی اثر ڈال سکتی ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج آپ کی خاندانی اور رومانوی زندگی سنجیدگی کا تجربہ کرے گی۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ اہم بات چیت کرنے کا موقع ملے گا، خاص طور پر مستقبل کے منصوبوں کے بارے میں۔ یہ وقت باہمی افہام و تفہیم اور استحکام کے لیے سازگار ہے۔ ایکویریس، برج دل۔ آج آپ خاص لوگوں سے مل سکتے ہیں۔ اہم امور پر بھی بات چیت ہوگی۔ آپ کو روزمرہ کی زندگی کے علاوہ کچھ نئی چیزیں سیکھنے کا موقع بھی ملے گا۔ خاندانی ذمہ داریاں احسن طریقے سے نبھائیں گے۔ بات چیت میں الفاظ کو سوچ سمجھ کر استعمال کریں ورنہ غلط فہمی ہو سکتی ہے۔ بچوں کے ساتھ دوستی رکھیں کیونکہ ڈانٹنے سے ان کی عزت نفس مجروح ہو سکتی ہے۔ یہ احساس کمتری بھی لا سکتے ہیں۔ طلباء دوستوں کے ساتھ زیادہ وقت گزاریں گے۔ یہ مطالعے میں رکاوٹوں کا سبب بن سکتا ہے۔ کام کی جگہ پر کسی باہر کی مداخلت کی وجہ سے ملازمین میں اختلاف رائے پیدا ہو سکتا ہے، اسی لیے ہر کام میں اپنی موجودگی کو برقرار رکھیں۔ اگر ملازمت پیشہ لوگ اپنا کام بخوبی انجام دیں گے تو انہیں حکام کی طرف سے حوصلہ ملے گا۔ آج خاندانی ماحول مثبت رہے گا۔ اعصابی تناؤ اور درد کے مسائل بڑھ سکتے ہیں۔ زیادہ کام کرنے کا اثر آپ کی صحت پر بھی نظر آئے گا۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج اپنے ساتھی کے ساتھ مشترکہ سرگرمیوں میں حصہ لینے کا بہترین وقت ہے، جس سے نہ صرف آپ کو خوشی ملے گی بلکہ آپ دونوں کے درمیان ذہنی ترقی بھی ہوگی۔ اور اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ سماجی تقریبات میں کسی خاص سے ملاقات کا امکان ہے۔ یہ ایک نیا رشتہ شروع کرنے کے لیے ایک اچھا دن ہے۔ پائسیز، برج حوت۔ آج مالیات سے متعلق رکے ہوئے کاموں میں تیزی آئے گی۔ مہمانوں کی آمد سے گھر میں خوشی کا ماحول رہے گا۔ خاندانی مسائل بھی حل ہو جائیں گے۔ آپ کے بچوں کی مثبت سرگرمیاں آپ کو سکون بخشیں گی۔ سرمایہ کاری سے متعلق کام کے لیے وقت سازگار ہے۔ آپ اپنی تدبیر سے ہر مسئلہ حل کر لیں گے۔ انا اور زیادہ اعتماد کو اپنے اوپر حاوی نہ ہونے دیں ورنہ تعلقات خراب ہو سکتے ہیں۔ دوسروں پر بہت زیادہ نظم و ضبط نہ مسلط کریں۔ اپنے رویے میں لچک کو پیدا کریں، اس سے آپ کے تعلقات اچھے رہیں گے۔ آج شراکت داری کے منصوبے ملتوی کریں، پہلے اس پر غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ مالی معاملات میں بہتری آئے گی۔ ملازمت سے متعلق کام میں حالات معمول پر رہیں گے۔ کاروبار کے کام کو اپنے گھر پر اثر انداز نہ ہونے دیں۔ گھر میں خوشیاں، امن و امان برقرار رکھیں۔ مذاق میں وقت ضائع نہ کریں۔ آج پیٹ کی خرابی کی وجہ سے آپ بے معیار محسوس کریں گے۔ ہلکی خوراک رکھیں اور شدید پریشانی کی صورت میں علاج کروائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔
اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کی دلچسپی کسی خاص کی طرف بڑھ سکتی ہے جو روحانی یا تخلیقی نوعیت کا ہوگا۔ یہ گہرے اور سچے رشتے بنانے کا وقت ہے، اپنے دل کی بات سنیں اور نئی محبت کے لیے کھلے رہیں۔ آج آپ کے لیے جذبات بانٹنے اور نئے رشتوں کو مضبوط کرنے کا موقع لایا ہے۔